तासुब तो सियासतदानों ने पैदा किया ना। अदालत एक फैसला देती है, एक जमात शोर मचाती है, दूसरी जमात खुशी मनाती है। अदालत जो भी फैसला करे तमाम जमातों को उसको मानना चाहिए। ये तो है ना एक अखलाकी बात के मानना चाहिए। अब मैं फर्ज करे मैंने नहीं माना, ओके, दूसरी जमात को हबीब साहब रिप्रेजेंट करते हैं, ये नहीं मानते, तो आप हमें कहें ना हमने गलत किया। ये आप क्यों कह रहे हैं कि जी ये जज साहबान हुकूमत के हामी है, ये फलां के हामी है? नहीं, कोई नहीं ये कह रहा, कोई नहीं ये कह रहा, सिर्फ ये कह रहे हैं, सिर्फ ये कह रहे हैं कि कुछ जज साहबान हैं जिन्हें हुकूमत अपना डी प्रोटेक्टर समझती है। ये आपका अपना आर्गुमेंट नहीं है, ये आपका भी होगा, लेकिन ये इस वक्त एक मुबाहिसा है, पार्लियामान के अंदर है। अच्छा, और आप ये कह रहे हैं और ये मुबाहिसा हो रहा है, और मैं रोज इस पे चीखता हूं कि भाई ये जो आप जज साहबान के डिवीजन का जिक्र फरमाते हैं, यानी मैं कहता हूं कि वो एक ग्रुप जो पीटीआई को सपोर्ट करता है, आप कहते हैं एक ग्रुप आप दोनों को, मैं उस पे बताता हूं। देखिए मैं तो रोज कहता हूं कि आप दोनों ग्रुप्स को, अगर हैं ग्रुप्स, अगर हैं तो दोनों ग्रुप्स को आप कंडेम कर रहे हैं, आप दोनों की तौहीन कर रहे हैं। अगर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह आ गए तो फिर हमारा ये हो जाएगा, इसका मतलब वो हमारे हामी हैं। और अगर हुकूमत का कोई बंदा कहता है या उन पे इल्जाम है तो ये देखने की जरूरत है फिर काजी साहब उनके हामी, तो जज साहबान का क्यों ना वो अपना एहतसाब करें पहले। अच्छा कारा साहब, मुझे एक बात है, अगर मैं ये आपका आर्गुमेंट मान लूं, मैं इस और जो आपने कहा कि आप उनका मंसूर अली शाह साहब, क्यों नहीं नोटिफिकेशन? मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन इशू करने की कोई जरूरत नहीं है, जब उसका वक्त आएगा दस्तूर में लिखा होगा वो तो खुद ब खुद बन जाएगा। काजी फाइज ईसा साहब का फिर 3 महीने पहले क्यों जारी हो गया? मुझे नहीं पता, अगर कोई गलत सवाल कर दिया गया, अगर कोई कबल अज़ वक्त कर दिया गया, ये काम हो सकता ही नहीं कि उनके अलावा किसी और को बना दिया जाए। हाँ, अगर दस्तूर में कोई ऐसी तरमीम हो जाती है जिसका बज़ाहिर अभी तक कोई डिबेट ऐसी नहीं है, यानी जो मुसव्वदे फिर रहे हैं इसमें भी ऐसी कोई डिबेट नहीं है, लेकिन सवाल यह है कि उनका नोटिफिकेशन हो जाएगा इस वक्त मुल्क के ला के तहत, जिस वक्त उसका वक्त आएगा। क्यों आज मैं मतलब आप ये कह रहे हैं क्यों नहीं किया, मैं कहता हूँ क्यों कर दिया जाए कि जब आइन के अंदर तय है, और आज आइन यही है कि उन्होंने बनना है। अगर कल तरमीम करके उसका भी और मैकेनिज्म आ जाता है तो ये पार्लियामान का वो तरमीम पीपल्स पार्टी के मुसव्वदे में नहीं है, लेकिन शायद हुकूमत के मुसव्वदे में है। अगर फर्ज करें, अगर है मुझे नहीं पता है, अगर है और वो पास हो जाती है तो ये पार्लियामान का इख्तियार है कि नहीं है? अच्छा ठीक है, अगर पार्लियामान का ये इख्तियार मानते हैं आप कि वो एक काम कर सकती है, तो पार्लियामान के पास शुदा मुसव्वदे के मुताबिक ही मुल्क चल रहा है, वही आइन है ना। एक जरा बताइएगा हमें, मुझे समझाइएगा कि ये जो आईनी अदालतें थी, आईनी अदालतों का जो कॉन्सेप्ट है ये दुनिया के उन मुल्कों में जरूर मौजूद है जो काफी पसमानदा है, जो बिछड़े हुए मुल्क हैं। दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में इस तरह का कॉन्सेप्ट नहीं है। ये हमारे जिनके आप इत्तेहादी हैं, वो उनका वजीर ही आके बड़े धड़ल्ले से कहता है कि दुनिया में तो बड़ा पुराना रहता है। भुट्टो साहब को ये अदालत की नहीं सूझी कि आईनी अदालत बना दें। भुट्टो साहब ने, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की बात कर रहा हूँ, उन्होंने यके बाद दीगरे ऐसी तरामीम की जिससे कभी चीफ जस्टिस को हटाना तो मतलूब था, कभी चीफ जस्टिस को लगाना मतलूब था। उसका नुकसान हुआ उन्हें भी और मुल्क को भी। उसके बाद आप अब आ जाए, एक मुसव्वदा नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, लेकिन पीपल्स पार्टी बाकायदा तौर पर उस इजलास में हाजिर है जहाँ पे आईनी तरमीम होनी है जिसका मुसव्वदा नहीं है। फिर यकायक पता चलता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खुद एक मुसव्वदा मुत्तफ़िक़ा तौर पर तैयार करने की बात कर रहे हैं और उसमें आईनी अदालत है। ये तीनों मैंने आपके सामने सवाल है। और तीसरा सवाल ये कि अगर कल को आईनी अदालत में जज साहिबान के दरमियान कोई इख्तलाफ या इफ्तराक पैदा हो जाए तो उसके ऊपर फिर एक और अदालत बनाएंगे। देखिए, अगर तो जज साहबान के इख्तलाफ की वजह से अदालत बननी है तो फिर तो नहीं बननी चाहिए। और अगर आप इसलिए कर रहे हैं कि डिवीजन ऑफ वर्क हो जाए और पाकिस्तान के लोगों को बेहतर इंसाफ मिलता रहे और एक रेगुलर अदालत बैठ के जो पाकिस्तान के आईनी मसाइल बनते हैं कि ये हमारी भी बदकिस्मती है, ये बात दुरुस्त है कि हम भी बार बार उठा के अदालत के अंदर चले जाते हैं केसेस को, जो काम पार्लियामान के अंदर तय होने चाहिए वहाँ नहीं करते और हम अदालत को फंसा लेते हैं। तो बिल्कुल दुरुस्त बात है कि अदालत वो काम करे और जो रूटीन में आम पब्लिक का इशू है, जो हम रोज कहते हैं, उन इश्यूज को एक और अदालत देख ले। इससे कतन मकसद डिवीजन नहीं है। दूसरी बात, आपने फरमाया भुट्टो साहब के दौर में ये नहीं हुआ। भुट्टो साहब के दौर में ये आईनी बहरान नहीं था, उस वक्त 73 का आइन बना था, उससे पहले बहुत कुछ हो चुका था, वो उसका वक्त नहीं आप। लेकिन भुट्टो साहब ने जो आइन बनाया, उनके साथियों ने, उस वक्त के तमाम कौमी क़यादत ने बनाया। उसके बाद जब जो फैसले आए, जिस तरह मुल्क का निज़ाम चला
اور جس طرح عدالتیں انوالو ہوئیں اور جس طرح عدالتی قتل ہوئے اور پھر آئین کا قتل ہوا اور مارشل لاؤ کو لیکن اس سے پہلے عدالتوں کے ساتھ جو کچھ ہو چکا تھا وہ بھی میں اس پہ بحث پہ نہیں جا رہا ہوں، اس پہ بحث کرنی ہو تو بالکل اگر وقت ہو تو حاضر ہوں، لیکن سوال یہ ہے کہ اس بحث کے تناظر میں یہ بات محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے اپنے لیسن سے، اپنے تاریخ کے لیسن سے میاں نواز شریف کے ساتھ مل بیٹھ کے جو چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا تھا، آپ اس کے شاہد ہیں، اس میں یہ باتیں ساری درج تھیں۔ لیکن اس کی میں ایک چھوٹی سی مرض کروں، اس کی عملی تعبیر ہم جب حکومت میں آئے اور ہم نے کہا تھا کہ حکومت میں آئے تو ہم یہ کریں گے، جب حکومت میں آئے تو ہم نے 18ویں ترمیم کے مسودے میں یہ ساری چیزیں ڈسکس کی۔ اب وہ ساری چیزیں ڈسکس ہونے کے بعد جب اتفاق رائے کا ایشو آیا تو کچھ جماعتوں کا خیال تھا کہ یہ جو چیزیں ہیں ان کو ابھی فی الحال پینڈنگ کر دیا جائے۔ پیپلز پارٹی نے یہ نہیں کہا کہ ہم نکال رہے ہیں مسودے سے، ہم نے کہا ہم اس کو پینڈ کر رہے ہیں۔ سو پیپلز پارٹی کا مسودہ جس کا ذکر بلاول صاحب کر رہے ہیں، یہ مسودہ تو پہلے سے موجود ہے۔ اچھا، رہی بات ہم کو نیا مسودہ نہیں لے کے آئے، رہی بات کہ بلاول صاحب اپنی ٹیم کو لے کے کیوں چلے گئے اور مولانا کے پاس کیوں گئے اگر مسودہ نہیں، انہوں نے تو کہا نا کہ یہ وہ مسودہ نہیں ہے جو اصل مسودہ ہے، یہ تو کوئی اور مسودہ ہے۔ مولانا بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ہمیں مسودہ دیا گیا، مجھے نہیں پتا مولانا کا مسودہ کہ میں تو بلاول صاحب کا ذکر کر رہا ہوں۔ جی دیکھیں، عرض یہ ہے کہ بلاول صاحب، اور یہ بات کرینہ قیاس بھی ہے، ایک بحث یہ ہوتی رہی کہ جی ایک مسودہ پیپلز پارٹی کو دیا ہے وہ کوئی اور ہے، ایک جو سوشل میڈیا میں ہے وہ کوئی اور ہے، ایک مولانا کو دیا ہے وہ کوئی اور ہے۔ میں نے کل بھی اس پہ سوال کیا، میں نے کہا یار ایک غور کریں کہ اگر ایسا ہو کہ مسلم لیگ، بالکل ایسا نہیں ہو سکتا، میں عقلی طور پہ سمجھتا ایسا ممکن نہیں ہے، کہ فرض کریں ایسا ہو کہ ہمیں انہوں نے کوئی اور مسودہ دے دیا ہو، مولانا کو اور دے دیا ہو، کسی اور کو ایم کیو ایم کو اور مسودہ پکڑا دیا ہو اور اپنے ذہن میں کچھ اور بات ہو، تو ہمیں سب کو انہوں نے آن بورڈ کر لیا، اور جب مسودہ پاس ہوگا کیبنٹ سے پھر تو کھل جائے گا نا۔ جب مسودہ پاس ہوگا جائے گا ٹیبل ہوگا قومی اسمبلی میں، اس وقت تو کھل جائے گا۔ کچھ لوگوں کا کہنا نون لیگ کے پاس بھی مسودہ نہیں ہے۔ ایسا نہیں، یہ دیکھیں نا، یہ تو جگت ہے نا، میں جگت پہ بحث نہیں کر سکتا۔ اس سے بڑا جگت کیا ہو سکتی ہے؟ بات کو ذرا گہری میں سمجھ رہا ہوں آپ کیا فرما رہی ہیں، لیکن میرا خیال اس کو جگت ہی سمجھے۔ تو عرض یہ ہے کہ آپ نے میرا موضوع ادھر لے لیا، میرا مسودہ جو ہے کوئی تو ہے نا۔ اب اگر فرض کریں ہمیں انہوں نے چیٹ کیا، ایم کیو ایم کو چیٹ کیا، مولانا کو چیٹ کیا، اور آخر میں ایک مسودہ سامنے آ گیا، ہم کہتے ہیں یہ تو وہ نہیں ہے، مولانا کہتے ہیں یہ بھی وہ نہیں ہے، پھر ہم ووٹ دے دیں گے؟ نہیں۔ تو پھر کیا حکومت اتنی احمق ہو گئی ہے؟ کیا آپ کے خیال میں یہ بات آتی ہے؟ یعنی ہم ایک سوال کو پھیلاتے ہوئے یہ بھی نہیں سوچ رہے کہ یہ عملی طور پہ کیا ممکن ہے؟ لیکن کارا صاحب یہ دیکھیں تواتر کے ساتھ ہی خبریں آ رہی ہیں، تواتر کے ساتھ ہی خبریں آ رہی ہیں۔ سر میں کہہ رہا ہوں، یہ اگر میرا خبر سے انکار نہیں ہے، میں بھی کہہ رہا ہوں آ رہی ہیں، میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ انفارچونیٹلی یہ سوشل میڈیا کو آپ فالو کر رہے ہیں۔ میرا یہ سوال ہے، پتہ نہیں آپ کر رہے ہیں کہ نہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ میں تو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں پاسبلٹیز۔ پہلی بات یہ ہے کہ ایک سوال آیا، اور یہ حبیب صاحب ہمارا آنے والے دنوں کا بھی ابھی بھی شروع ہے، آنے والے دنوں میں یہ کرائسس اور بڑھنا ہے، اس لیے کہ سوشل میڈیا، اے آئی، یہ مل کے اتنا بڑا طوفان مچانے جا رہے ہیں کہ ہمیں پہلے یہ سوچنا ہوگا۔ میں نے آپ کے سامنے کیا سوال رکھا کہ آئیے پہلے دیکھیں کہ یہ جو بحث چل رہی ہے یہ ہو سکتی ہے، ایسے ممکن ہے کہ ہمیں اور مسودہ، مولانا کو اور مسودہ، کسی اور کو اور مسودہ، یہ ہو سکتا ہے؟ اگر تو ہو سکتا ہو پھر ممکن ہے، پھر اس پہ بحث کر لیتے ہیں۔ اور اگر سمپل بات ہے، میں نے آپ کے سامنے ایک پروپوزیشن رکھی کہ ہمیں اور مسودہ، مولانا کو اور مسودہ، کسی اور کو اور مسودہ، اور اینڈ پہ آئے تو پتہ چلے کہ وہ نہیں ہے۔ لیکن اسمبلی کا اجلاس بلا لیا، آپ وزیر رہے، اسمبلی کا اجلاس بلا لیا آئینی ترمیم کے لیے، اور شٹل ڈپلومیسی، شٹل پالیٹکس ہو رہی ہے، کبھی ادھر سے ادھر لوگ جا رہے ہیں، ادھر سے ادھر آ رہے ہیں، اور مسودہ نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے، دیکھیں اب سوال یہ ہے، یہ بھی تو پراسرار چیز ہے نا۔ نواز شریف صاحب لاہور سے اسلام آباد آ جاتے ہیں، نہیں میری اور گزارش پھر وہ واپس چلے جاتے ہیں۔ میری گزارش سنیے، مسودہ آپ کے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے، مسودہ پیپلز پارٹی کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے، مسلم لیگ کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے، مولانا کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے، ایم کیو ایم کے ایم این ایز کے پاس نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا 18ویں ترمیم پاس جی، کوئی 8-9 مہینے بحث ہوئی تھی، 8-9 مہینے، لیکن چپ رہے، ہم حکومت میں تھے، میں انفارمیشن منسٹر تھا، میں بھی روز ٹول لگاتا تھا کہ اس میں کیا پاس ہوا ہے، کیا ڈیبیٹ ہو رہی ہے، مجھے بھی نہیں پتا ہوتا تھا۔ اچھا، حالانکہ انفارمیشن مشاورت ہو رہی تھی، نہیں، وہ طے یہ کیا گیا تھا کہ ہمارا اس وقت پولرائزڈ ماحول ہے، ساری جماعتوں کے نمائندے اس میں بٹھا دیے گئے، 8-9 مہینے بند کمرے میں آن اوتھ یہ بحث ہوئی، 103 کے قریب آرٹیکل امینڈ ہوئے۔ اچھا، اتنی مباحثت کے بعد الٹیمیٹلی ایک تقریب ہوئی، اس میں نیچرلی وہ اوپن تھی، ہم اس میں بیٹھے ہوئے تھے، مسودہ سائن ہوا، ہم اسمبلی میں گئے،
اور 1 گو میں پاس ہو گیا. اس پہ بڑی ڈیبیٹ ہوئی, آپ نے بھی کی, باقی لوگ, کہ یہ کیا طریقہ ہے, آپ اتنے بڑی امینڈمنٹ کر رہے ہیں اور آپ نے ڈیبیٹ ہی نہیں کرائی. اس لیے کہ یہ ساری جماعتوں نے اس پہ اتفاق کیا کہ اگر اس پہ ڈیبیٹ کھولی گئی تو اس کے آرٹیکلز کے بارے میں بہت سارے لوگوں کے مختلف آراء ہیں. وہ آراء اگر ڈومینیٹ کی یا انٹرونشن زیادہ ہوئی تو شاید کسی سطح پہ یہ پاسبل نہ رہے. اور آخر میں یہ بھی یاد رکھیے اس میں وہ چیزیں بھی شامل تھیں جو الٹیمیٹلی ہمیں امینڈ کرنی پڑ گئیں. جی جب 18ویں ترمیم کو افتخار چودھری صاحب نے چیلنج کروا لیا اور اس میں سے صرف ایک کلاز امینڈ کرائی 19ویں ترمیم میں, اور وہ انگلی رکھ کے شارگ پہ پارلیمان کی وہ کرائی گئی تھی, اور وہ تھی کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ میں جو پارلیمانی کمیٹی تھی اس کا رول ختم کر دیں, اس کو ڈاکخانہ بنا دیں, باقی سب ٹھیک